کربلائے عظیم نے کیا کربلائے عظیم نے خود انتخاب حسین کا کیا کربلائے عظیم نے خود انتخاب حسین کا کہ کیا کربلائے عظیم نے خود انتخاب حسین کا اسے تھی خبر کے نہ دے سکے اسے تھی خبر کے نہ دے سکے گا کوئی جواب حسین کا اسے تھی خبر کے نہ دے سکے گا کوئی جواب حسین کا وہ شہید ہو کے بتا گئے کبھی راہ حق میں خزاں نہیں اسے دھوپ تک نہیں چھو سکی اسے دھوپ تک نہیں چھو سکی جو کھلا گلاب حسین کا اسے دھوپ تک نہیں چھو سکی جو کھلا گلاب حسین کا جو یزید تھا وہ کہاں ہے اب کہیں اسے کا نام و نشان نہیں جو یزید تھا وہ کہاں ہے اب کہیں اسے کا نام و نشان نہیں کبھی بادلوں میں نہ چھپ سکا کبھی بادلوں میں نہ چھپ سکا وہ ہے آفتاب حسین کا کبھی بادلوں میں نہ چھپ سکا وہ ہے آفتاب حسین کا کوئی جنگ جنگ ہوتے ہی مر گیا کوئی جنگ جنگ سے ہوا سرخ رو جو جہاد کے لیے تھا سفر ہوا کامیاب حسین کا جو جہاد کے لیے تھا سفر ہوا کامیاب حسین کا کسی عہد میں بھی تو دیکھیے نہیں کہ جیسا کہیں کوئی نالی کی کوئی مثال ہے نالی کی کوئی مثال ہے نہ کوئی جواب حسین کا نالی کی کوئی مثال ہے نہ کوئی جواب حسین کا